عوام کے اعتماد کے ووٹ کے لیے کہا اور عوام کی عدالت میں گیا. آپ نے دیکھا کہ 2018 میں نوجوانوں اسی ایمان سے 176 کرنے کے کامیاب ہونے والا وزیر اعظم عمران خان آج زیادہ ووٹ لیتا ہر سال کے بعد 177 ووٹ کے ساتھ دوبارہ وزیر اعظم بنتا ہے. میں اپنے نوجوانوں بزرگوں بہنوں آج یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہوئے لوگ کو وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے جا رہے ہیں. آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وزیر اعظم عمران خان کبھی بھی آپ کے لوگوں کا سب نہیں جائے گا, ہمیشہ آپ کے دفت کرے گا, پاکستان کے صاف کی جنگ لڑے گا, پاکستان کو اسلامی بنائی کیا. میں آپ کو بتاتا چلوں نوجوانوں, یہ سارا این آر او حاصل کرنے کے لیے تھا, یہ چور لٹیرے سب اکٹھے بھی ہو جائے یہ ایک عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. ان شاء اللہ آپ دیکھیں گے کہ اس بلڈنگ پاکستان خوشحال ہوگا. نوجوانوں, میرے جیسا ایک عام آدمی آج اس ایمان میں تو وہ وزیر اعظم عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے اس لڑکے کی وجہ سے ہم عام آدمی کو جانے والی جملہ جو اس ایمان میں لکھے ان بڑے بڑے چور اور ڈاکوں کا مقابلہ کریں گے. میرے ساتھ نعرہ لگائے, کون بچائے گا پاکستان, وزیر اعظم عمران خان.